اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے آبائی حلقے دیول میں بنیادی عوامی سہولیات کے فقدان پر مبنی رپورٹ بھی ڈسٹرکٹ نیوز میں شامل ہے۔ کر کے بھابھی کو ناظرین، سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے آبائی حلقے دیول اور ملحقہ علاقوں میں آج بھی بنیادی سہولتیں ناپید اور عوام مسائل کا شکار ہیں۔ مری سے عثمان علی کی رپورٹ کے مطابق شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بنے تو حلقے کے لوگوں کو امید ہو چلی کہ اب ان کی قسمت بدلے گی اور دن پھریں گے، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہ ہو سکا اور دیول سمیت ارد گرد کی آبادی صحت، تعلیم اور مواصلات کے شعبوں میں بدستور ان گنت مشکلات میں مبتلا ہے۔ علاقہ مکین کہتے ہیں کہ کوئی سڑک سلامت ہے، نہ پانی ملتا ہے۔ سابق وزیر اعظم نے وعدے تو بہت کیے، لیکن طلبہ طالبات کے لیے کالج ہے نہ شہریوں کے لیے ہسپتال۔ گیس کی فراہمی کا اعلان بھی کھوکھلا نکلا۔ علاقے کے لوگوں نے نگران حکومت سے مسائل حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ شہید سکندر